अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद हसनैन खान। मैं हूं आपके साथ रमशा साजिद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे रहीम यार खान मोटरवे M5 इंटरचेंज के करीब टायर फटने से मुसाफिर बस उलट गई। हादसे में खातून समेत 3 मुसाफिर जाँ बहक, 34 जख्मी हो गए। जख्मियों को तशवीशनाक हालत में शेख ज़ैद अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे। रहीम यार खान मोटरवे M5 इंटरचेंज के करीब टायर फटने से मुसाफिर बस उलट गई है। मजीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं हमारे नुमाइंदे मुदस्सिर बड़ाइच हमारे साथ मौजूद हैं। मुदस्सिर आगाह कीजिएगा, मजीद क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, रहीम यार खान से मोटरवे M5 इकबालाबाद इंटरचेंज के करीब आज सुबह जो है वो मुसाफिर बस का टायर फट गया, जिसकी वजह से बस जो है वो उलट गई और ये बस जो है वो मानसरा से कराची जा रही थी। ये हादसा जो है रहीम यार खान इंटरचेंज के करीब पेश आया है। इस बस में जो है टोटल रेस्क्यू के मुताबिक 34 मुसाफिर जो है वो जख्मी हुए हैं, जबकि 3 मुसाफिर जो है जिनमें एक खवातीन भी शामिल है वो मौके पर जाँ बहक हो गई है। और ये जो मुसाफिर है इनमें से कुछ मुसाफिर ऐसे हैं जो शदीद जख्मी हैं और उनको तशवीशनाक हालत में रहीम यार खान शेख ज़ैद हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है। जी ठीक है मुदस्सिर, आपका बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। प्रॉपर्टी लीक्स का नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया। दुबई में गैर मुल्कियों की तकरीबन 400 अरब डॉलर्स की जायदादों का इंकशाफ। पाकिस्तानियों की भी 11 अरब डॉलर्स यानी तकरीबन 30 खरब रुपए की जायदादें शामिल हैं। दुबई प्रॉपर्टी लीज में दुनिया की कई सियासी शख्सियात, हुकूमती एहलकारों और रिटायर्ड सरकारी अफसरों के नाम शामिल है। दुबई में जायदादें खरीदने वाले गैर मुल्कियों में पाकिस्तानियों का दूसरा नंबर है। दुबई प्रॉपर्टी लीक्स, नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया। दुबई में गैर मुल्कियों की तकरीबन 400 अरब डॉलर्स की जायदादों का इंकशाफ। पाकिस्तानी भी 11 अरब डॉलर की जायदादों के मालिक निकले। 17,000 पाकिस्तानियों की दुबई में 23,000 जायदादें। दुबई प्रॉपर्टी लीक्स में दुनिया की कई सियासी शख्सियात, हुकूमती एहलकारों और रिटायर्ड सरकारी अफसरों, एक पुलिस चीफ, एक सिफारतकार और एक सियासतदान का नाम भी शामिल है। दुबई में जायदादें खरीदने वाले गैर मुल्कियों में भारत का पहला और पाकिस्तानियों का दूसरा नंबर है। प्रॉपर्टी लीक्स में एक सीनियर सियासतदान के 3 बच्चे, साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ, साबिक वजीर आजम शौकत अजीज, हुसैन नवाज शरीफ, सेनेटर फैसल वाडा, फराह कोगी, शेर अफजल मरवत, सिंध के 4 अरकान कौमी असम्बली, बलूचिस्तान और सिंध के 6 से जायद अरकान सूबाई असम्बली के नाम भी प्रॉपर्टी लीक्स में शामिल हैं। भारतीय शहरी दुबई में जायदादें खरीदने वाले गैर मुल्कियों में सबसे आगे हैं। प्रॉपर्टी लीक्स में इंकशाफ हुआ है कि 29,700 भारतीयों की दुबई में 35,000 जायदादें हैं। भारतीयों की दुबई में जायदादों की मालियत तकरीबन 17 अरब डॉलर है। इसके अलावा 19,500 बरतानवी शहरियों की दुबई में 22,000 जायदादें हैं। बरतानवी शहरियों की दुबई में खरीदी गई जायदादों की मालियत 10 अरब डॉलर है। 8,500 सऊदी शहरियों ने दुबई में जायदादों का ये डेटा वाशिंगटन में कायम NGO सेंटर फॉर एडवांस्ड स्टडीज ने हासिल किया और नॉर्वे के फाइनेंशियल आउटलेट E24 के साथ शेयर किया। जायदादों का डेटा ऑर्गेनाइज्ड क्राइम एंड करप्शन रिपोर्टिंग प्रोजेक्ट नामी तंजीम से भी शेयर किया गया, जिसने 6 माह के तफ्तीशी प्रोजेक्ट पर काम करके जायदादों के मालिकों का पता लगाया। तफ्तीशी प्रोजेक्ट पर 58 मुल्कों के 74 मीडिया इदारों के रिपोर्टर्स ने काम किया। फैसल वावडा ने दुबई लीग्स को पुरानी लीग्स का तसलसल करार दे दिया। कहा कि लीग्स आती रहती हैं, दुबई में प्रॉपर्टी जायज़ है या नाजायज़, सब पर नाजायज़ का ठप्पा लगा दिया गया। फहरिस्त में ऐसे लोगों के नाम भी शामिल हैं जो ईमानदार हैं। आज एक इदारे के खिलाफ पिंडोरा बॉक्स खोला गया। उम्मीद है शवायद भी रखे जाएंगे। दुबई हमारा दोस्त मुल्क है, वहाँ से सरमायाकारी मुतवक्के है। पाकिस्तान में आलमी सरमायाकारी मुतवक्के है, ऐसे में लीक्स आ जाती हैं। यही लीक्स के किरदार थे, उनका मासी ना भूलें। मेरी अहलिया के नाम पर ख़रीदी गई दुबई प्रॉपर्टी टैक्स रिटर्न में मुकम्मल तौर पर ज़ाहिर और दर्ज है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने एक्स पर पैगाम में वाज़ेह कर दिया। बताया कि बतौर निगरान वज़ीर आला पंजाब इलेक्शन कमीशन में जमा कराए गए गोशवारों में भी इस जायदाद को जाहिर किया गया है। ये प्रॉपर्टी 1 साल पहले फरोख्त की गई थी और हाल ही में इस रकम से एक नई प्रॉपर्टी खरीदी गई है। दुबई लीग्स का मामला, पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ भी सामने आ गया। बिलावल भुट्टो और आसिफा भुट्टो जरदारी के गैर मुल्की तमाम असासा जात डिक्लेयर्ड हैं। उनकी तफसील इलेक्शन कमीशन और FBR की वेबसाइट पर भी मौजूद हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी और आसिफा भुट्टो ने जिला वतनी में परवरिश पाई, जिससे सब वाकिफ हैं। बदनीयती पर मबनी किसी भी कार्रवाई को मुशावरत के बाद मुतालिका फोरम्स पर चैलेंज किया जाएगा।
ہمارے اثاثہ جات پہلے سے ڈکلیئرڈ اور عوام کے علم میں ہیں۔ سندھ کے وزیر اطلاعات شرجیلنا میمن کا دبئی لیکس پر رد عمل، کہا کہ جن جائیدادوں کا تذکرہ کیا جا رہا ہے وہ پہلے ہی الیکشن کمیشن اور متعلقہ ٹیکس اتھارٹیز میں ڈکلیئرڈ ہیں۔ ہم ہر سال اثاثہ جات اور جائیداد کی ڈکلیریشن جمع کراتے ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں، پہلے سے سب کچھ عوام کے علم میں ہے۔ دبئی میں ایک اپارٹمنٹ کا مالک ہوں جسے پاکستان کی تمام ریگولیٹری اتھارٹیز FBR الیکشن کمیشن پاکستان کے ساتھ گزشتہ 6 سالوں سے رجسٹرڈ اور ڈکلیئر کیا گیا، اس کی تصدیق FBR سے بھی کی جا سکتی ہے۔ PTI رہنما شیر افضل مربت کی وضاحت، سوشل میڈیا پر جاری پیغام میں کہا کہ انہوں نے 2018 کی نامزدگی فارم میں بھی اس جائیداد سے متعلق اعلان کیا تھا۔ آگے بڑھیں کہ دھرتی کا ایک بہادر سپوت وطن پر نثار، فورسز کا بلوچستان کے ضلع یوب کے علاقے سمبازہ میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گرد مارے گئے۔ اسلحہ، گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد برآمد، ملک دشمنوں سے جمع مردی کے ساتھ لڑتے ہوئے میجر بابر خان نے جام شہادت نوش کیا۔ ترجمان پاک فوج کا کہنا ہے کہ بہادر سپاہیوں کی قربانیاں ہمارے عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ آڈیو لیکس کیس میں پیغام ملا کے پیچھے ہٹ جاؤ، جسٹس بابر ستار نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کو ایک اور خط لکھ دیا۔ پیغام دیا گیا کہ سرویلنس کے طریقہ کار کی اسکروٹنی کرنے سے پیچھے ہٹ جاؤ۔ اس طرح کی دھمکی آمیز حربے پر کوئی توجہ نہیں دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کو پھر دھمکی، جسٹس بابر ستار نے چیف جسٹس عامر فاروق کو سب بتا دیا۔ خط میں بتایا، آڈیو لیکس کیس میں مجھے پیغام دیا گیا کہ پیچھے ہٹ جاؤ، سرویلنس کے طریقہ کار کی اسکروٹنی چھوڑ دو۔ جسٹس بابر ستار نے خط میں چیف جسٹس کو بتایا کہ میں نے اس طرح کے دھمکی آمیز حربے پر کوئی توجہ نہیں دی۔ میں نے یہ نہیں سمجھا کہ اس طرح کے پیغامات سے انصاف کے عمل کو کافی نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے۔ انہوں نے کہا، PTI سے متعلقہ مقدمات میں بدنیتی پر مبنی مہم کا فوکس عدالتی کارروائی کو متاثر کرنے کے لیے ایک دھمکی آمیز حربہ معلوم ہوتا ہے۔ جج صاحب کے خط کی وجہ سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں مداخلت کا تاثر بن رہا ہے۔ کال کسی نے نہیں کی بلکہ ان کیمرہ سماعت کا مطالبہ انہوں نے خود کیا ہے۔ اٹارنی جنرل آف پاکستان منصور عوان کی اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو، کہا کہ آج کل تاثر دیا جا رہا ہے کہ عدلیہ اور ایگزیکٹو کے درمیان تعلقات خراب ہیں۔ خط لکھنے کا مقصد مداخلت نہیں ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ کمیونیکیشن کی ہے۔ ایک خط لکھا، اس خط کے مندرجات رپورٹ کچھ اس طرح سے ہوئے کہ تاثر جا رہا ہے جیسے کوئی مداخلت ہو رہی ہے، تو میں نے سوچا کہ اس چیز کی وضاحت ضرور کر دوں۔ منصور عوان نے کہا کہ اس معاملے کا پہلا پہلو یہ ہے کہ خط کے مندرجات میں جج صاحب نے خود فرمایا ہے کہ موصول ہونے والا پیغام کسی بھی طرح سے انصاف کے حصول میں مداخلت نہیں تھی۔ مخصوص کیس کے حوالے سے کوئی پیغام اس طرح کا گیا یا انہوں نے سمجھا کہ اور یا کسی ایسے شخص کی طرف سے گیا جو نہیں جانا چاہیے تھا، جو آج کل ایک ایسا تاثر بنتا جا رہا ہے یا بنایا جا رہا ہے کہ کوئی جوڈیشری یا ایگزیکٹو کے بیچ میں کوئی ایسی خرابی یا ایسے تعلقات خراب ہو چکے ہیں اور اس کی وجہ سے یہ بات آگے بڑھتی جا رہی ہے، اور یہ تاثر جو ہے اس کی میں پرزور طریقے سے اس کی نفی کرتا ہوں۔ اور وہ جو خط ہے، اب چونکہ وہ ہے سوشل میڈیا پہ، تو اس کے متن پر ذرا غور فرما لیں اور یہ دیکھ لیں کہ انہوں نے کس چیز کو کہا ہے کہ وہ انصاف کے فراہمی میں رکاوٹ تھی۔ وفاقی وزراء نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس ستار نے عدالتی امور میں مداخلت اور دباؤ کے الزامات کو مسترد کر دیا، کہا کہ اس معاملے کو اتنا آگے لے کر نہ جایا جائے کیونکہ بات قومی سلامتی کی ہے اور اس پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ مشترکہ پریس کانفرنس میں وزیر اطلاعات عطا اللہ طارڑ نے کہا کہ کسی نے پیغام نہیں دیا کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں، البتہ صرف ان کیمرہ بریفنگ کا کہا گیا تھا جس کی درخواست قومی سلامتی کی وجہ سے کی گئی اور اس پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ چیف جسٹس سے روزانہ ملاقات ہوتی ہو، اس کو خط لکھنا معاملے کو متنازع بنانے والی بات ہے۔ وزیر قانون اعظم نذیر طارڑ نے کہا، میرے لیے تکلیف دہ ہے کہ اس طرح سے اس کی تشہیر کی گئی جیسے عدلیہ میں مداخلت ہے۔ خط کے مندرجات سے یہ تاثر دیا گیا کہ انٹیلیجنس اور دفاعی ادارے ججوں کے کام میں کسی قسم کی مداخلت کرنا چاہتے ہیں یا کرتے ہیں۔ جنرل جو اسٹیٹ کے نمائندے ہیں ان کی طرف سے ایک پیغام دیا جاتا ہے کہ ان کیمرہ بریفنگ کی جائے، تو اس کو مس کنسٹرو کر کے، اس کو سیاق و سباق سے ہٹ کے اس پر مبنی خط لکھ دیا جاتا ہے کہ مجھے کہا جا رہا ہے کہ میں پیچھے ہٹ جاؤں، تو یہ بالکل حقیقت پر مبنی بات نہیں ہے۔
تو دیکھیے اس معاملے کو اتنا آگے لے کے مت جائیے. آپ اس بات کو سمجھیں کہ بات جو ہے وہ قومی سلامتی کی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کیمرہ بریفنگ کی ریکویسٹ کی گئی تھی تو وہ قومی سلامتی کی وجہ سے کی گئی تھی, اور میں یہ بالکل واضح کر دوں قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. آپ اگر چاہتے ہیں کہ کوئی معاملہ آپ نے ڈسکس کرنا ہے تو چیف جسٹس فل کورٹ اس میں بلا سکتے ہیں. آپ چیف جسٹس تک آپ کی رسائی ہے. میرے لیے جو تکلیف دہ چیز ہے وہ اس چیز کا اس طرح سے تشہیر ہے کہ ایک امپریشن کریٹ کر دیا گیا کہ جیسے عدلیہ میں مداخلت ہے. خط کے مندرجات سے یہ تاثر دیا گیا کہ جیسے پاکستان کے جو انٹیلیجنس ادارے یا دفاعی ادارے ہیں وہ ججز کی ورکنگ میں کسی قسم کی انٹرفیئرنس کرنا چاہتے ہیں یا کرتے ہیں. ویلکم بیک. خبر شامل کریں گے. پاکستان سے سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مشترکہ کوششوں پر اتفاق ہوا ہے. نائب ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ویدانت پٹیل کی پریس کانفرنس. کہا کہ پاک امریکہ ڈائیلاگ میں دہشت گردی کے خلاف رابطے بڑھانے پر بھی اتفاق ہوا. دہشت گردی کے خلاف دونوں ملک اپنی حدود میں ایکشن لیں گے. پاکستان کے ساتھ مغربی سرحد پر تکنیکی تعاون پر بھی گفتگو ہوئی. ایران کے ساتھ تجارت کرنے والے ممکنہ خطرات سے آگاہ رہیں. ایران پر بدستور امریکی پابندیاں ہیں. پاکستان نے آئرلینڈ کے خلاف ٹی20 میچز کی سیریز جیت لی. سیریز کے فیصلہ کن میچ میں میزبان ٹیم کو 6 وکٹوں سے شکست دے کر گرین شرٹس نے سیریز 2-1 سے اپنے نام کر لی. تیسرے اور آخری ٹی20 میں پاکستان کی فتح میں کپتان بابر اعظم محمد رضوان کا نمایاں کردار رہا. دونوں نے سینچری اسٹینڈ سے پاکستان کی فتح ممکن بنائی. پاکستانی کپتان بابر اعظم نے فتح کا کریڈٹ بالرز کو دے دیا. کہا کہ آرش بلے بازوں کو کم رنز پر محدود کرنے میں بالرز نے بہت اہم کردار ادا کیا. مین آف دی میچ شاہین شاہ آفریدی نے کہا کہ ورلڈ کپ سے قبل فتوحات ٹیم کے اعتماد میں اضافے کا باعث ہے. بابر اعظم نے ٹی20 انٹرنیشنل میں سب سے زیادہ 50+ اسکور کا وراٹ کوہلی کا ریکارڈ توڑ دیا. ڈبلن میں آئرلینڈ کے خلاف ٹی20 سیریز کے آخری میچ میں بابر اعظم نے 42 بالز پر 75 رنز کی شاندار اننگز کھیل کر ٹی20 کرکٹ میں سب سے زیادہ مرتبہ 50+ اسکور کا ریکارڈ اپنے نام کیا. وراٹ کوہلی نے 109 ٹی20 انٹرنیشنل اننگز میں 38 50+ اسکور کیے. بابر اعظم نے 110 اننگز میں 39 مرتبہ 50+ اسکور کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے قومی ہاکی ٹیم کی ملاقات. وزیر اعلیٰ مریم نواز سے قومی ہاکی ٹیم کی کارکردگی کو سراہا. کہا وعدہ ہے کہ وزیر اعظم اور میری طرف سے قومی ہاکی کو سپورٹ ملے گی. کپتان عماد شکیل بٹ نے کہا کہ حکومتی تعاون کی وجہ سے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا. بانی پی ٹی آئی کے دور میں اسپورٹس ڈپارٹمنٹس کو بند ہونے سے کھیلوں کو نقصان پہنچا. وزیر اعلیٰ پنجاب سے درخواست ہے کہ بند ڈپارٹمنٹس کو دوبارہ کھولا جائے. آپ نے بڑا ہم سب کو ایک نہ صرف یہ کہ اٹ واز اے پراؤڈ مومنٹ فار اس, ایک نیشنل جو گلوری تھی آپ نے اس کو زندہ کیا ہے دوبارہ. آپ کو میں وعدہ کرتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو شہباز شریف صاحب کی طرف سے میری طرف سے آپ کو نہ صرف سپورٹ ملے گی بلکہ پوری اونرشپ ملے گی. میں آپ کو انشاءاللہ امید دلاتا ہوں کہ یہی بچے یہی ٹیم آپ کی سپورٹ ہمارے ساتھ رہی تو انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ یہی بچے پاکستان کو دوبارہ ورلڈ چیمپئن بنانے میں پاکستان کا نام. جو عمران خان صاحب آئے تھے ان کے ٹینیور میں جو سپورٹس کے ڈپارٹمنٹس جو بند کیے گئے ہیں اس سے پاکستان کی سپورٹس کو بہت زیادہ لاس ہوا. میں آپ کے توسل سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میم پلیز جتنے بھی ڈپارٹمنٹ جو سپورٹس کے بند ہیں ان کو دوبارہ اوپن کیا جائے. پرو اسنوکر میگا ٹیم ایونٹ سیزن 4 اور سیکس اسنوکر ریلیز سیزن 3 کا انعقاد کاکو میں کر دیا گیا ہے. ملک بھر سے 200 سے زائد پلیئرز نے حصہ لیا ہے. ایونٹ میں افغانستان سے صالح محمد اور برطانیہ سے نثار بھی کھیل کا حصہ ہے. ٹورنامنٹ کی انعامی رقم 50 لاکھ روپے تھی. پلیئر کی لگژری لیموزین گاڑیوں میں انٹری ہوئی. ٹورنامنٹ میں سابق ٹیسٹ کرکٹر عبدالرزاق نے بھی شرکت کی. اولمپکس کے ایگزیکٹو ممبر کرنل ناصر کی خصوصی شرکت. ٹیم کیٹیگری میں لاہور نے سرگودا ایگلز کو 7 کے مقابلے میں 5 سے شکست دی. سنگل کیٹیگری میں لاہور کے مبشر رضا نے سابق ورلڈ چیمپئن احسن رمضان کو 4-0 سے زیر کیا. آزاد کشمیر کے احتجاج سے سبق حاصل ہوا کہ عوام کی بات سننی چاہیے. کل طویل مشاورت کے بعد فیصلے کیے اور ریاست کو 23 ارب روپے کا پیکج دیا جس کے بعد احتجاجی تحریک ختم ہو گئی. وزیر اعظم شہباز شریف کا کابینہ کے اجلاس کے دوران خطاب. کہا کہ چند دن میں آزاد کشمیر کا دورہ کروں گا. کچھ لوگ چاہتے تھے کہ تحریک کی آڑ میں معاملات خراب ہوں. آزاد کشمیر کی حکومت نے تحمل سے کام لیا. ہم سب کل اکٹھے ہوئے اور طویل مشاورت کے بعد ہم نے فوراً فیصلے کیے جس سے کہ جو آزاد کشمیر میں جو ایک احتجاجی ان کی جو ڈیمانڈز تھیں وہ بھی ہم نے سنی اور
एक कंसेंसस के साथ हम इस नतीजे पे पहुँचे कि हमें फिलफौर उनके मुतालबात हैं, उनकी जो रिक्वायरमेंट्स उनको हम मीट करें। उसके लिए हमने फिर एक वफाकी हुकूमत ने 23 अरब रुपए की खती रकम का ऐलान किया, इमदादी रकम का आज़ाद कश्मीर के भाइयों और बहनों के लिए। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि ये हमारी तमाम इज्तिमाई काविशों के नतीजे में आज वो जो तहरीक है अब वो ख़त्म हो चुकी और उनको मैं इंशाअल्लाह ख़ुद भी मिलने जाऊंगा चंद रोज़ में। बाज़ जो लोग थे जो इस बात को सोच के आए थे कि हमने इस तहरीक की आड़ में मामलात को ख़राब करना है, इसमें कोई शक नहीं कि आज़ाद कश्मीर की हुकूमत ने बहुत रेस्ट्रेंट से काम लिया। आवाम तक सस्ती सब्जी और फ्रूट की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए असिस्टेंट कमिश्नर गुजरात बिलाल जुबैर रोज़ाना की बुनियाद पर सुबह सवेरे सब्जी और फ्रूट मंडियों का दौरा कर रहे हैं कि आम मार्केट में आवाम को सरकारी रेट पर सब्जी और फ्रूट मिल रहा है। जान लेते हैं गुजरात से अपने नुमाइंदे नवाज़िश अली से, जो इस वक्त असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस में मौजूद हैं। जी नवाज़िश, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस में मौजूद हूँ और यहाँ पे जो है बिलाल जुबैर साहब वो हमारे साथ मौजूद हैं। सब्ज़ी मंडी और फ्रूट मंडी का ये रोज़ाना की बुनियाद पे जो है वो विज़िट करते हैं और वहाँ पे जो है सब्ज़ी और फ्रूट की जो है वो बोली इन अपनी निगरानी में लगवा रहे हैं। इनसे हम पूछते हैं कि ये रोज़ाना की बुनियाद पे जो विज़िट मंडियों का कर रहे हैं उससे जो है आवाम को जो है वो कितनी सस्ती जो है वो अशिया मार्केट में जो है वो मिलती है। डीसी साहब की हिदायत के मुताबिक और मैडम चीफ मिनिस्टर के विजन के मुताबिक हम जो फ्रूट मंडीज़ हैं और वेजिटेबल मंडीज़ हैं इनको विज़िट भी कर रहे हैं और बोलियाँ अपनी निगरानी में लगवाते हैं ताकि जो प्राइसेस हैं वो प्रॉपर कंट्रोल में रहें और जो हमारी मार्केट में जो प्राइस आ रही है वो एक हद तक एक जो मुकर्रर करदा रेट है उसके ऊपर ही फिर उसके बाद जो है उसकी सेल हो। तो जो फिर उससे कंप्लाई नहीं कर रहा होता उसके ऊपर फाइन्स वगैरह भी होते हैं। हम बोली लगते हैं रेट सेट होता है, उसके बावजूद अगर उसकी वायलेशन करे। चलिए तफसीलात से आगाह करने के लिए इस्लामाबाद पुलिस में आला सतह तबादले। AIG SSP SP लेवल के 13 अफसरान तब्दील कर दिए गए। AIG अरसलान शाहजेब, AIG हसन जहांगीर को भी तब्दील कर दिया गया। SSP लॉ एंड ऑर्डर मोहम्मद इकबाल और SSP इन्वेस्टिगेशन मसूद अहमद को भी तब्दील कर दिया गया। SSP रूरल, SP सिटी सदर और SP डॉल्फिन भी तब्दील कर दिए गए। पेशावर के तारीख़ी किला बाला हसार में फ्रंटियर कोर खैबर पख्तूनख्वा की तारीख के हवाले से किताबें रुनुमाई तकरीब हुई। नामवर शोरा और राइटर्स ने किताब के हवाले से अपने जज्बात का इज़हार किया। कहा कि किताब में फ्रंटियर कोर खैबर पख्तूनख्वा के तारीख़ी किरदार और खैबर पख्तूनख्वा के कबायली इलाकों की तारीख को उजागर किया गया है। कोर कमांडर पेशावर तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। स्पेन में बिजनेस फोरम की पुरवकार तकरीब, पाकिस्तान के सफ़ीर डॉक्टर ज़हूर अहमद समेत दीगर शख्सियात ने शिरकत की। स्पेन के तिजारती ताल्लुकात पर गुफ्तगू। मज़ीद रिजवान कासमी की रिपोर्ट में। ज़मीन की बका के लिए खलाई मखलूक से जंग, दी लॉर्ड ऑफ द रिंग सीरीज़ के नए एडिशन द रिंग ऑफ पावर सीज़न 2 का नया ट्रेलर जारी कर दिया गया। सीरीज 29 अगस्त को रिलीज़ की जाएगी। इसी के साथ ही बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट boldnews.com। देखते रहिए बोल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।